खुदा सुनता है।
Bye.
जाएगा मेरे
से अगर हम ही बेबस नहीं बेसहारा नहीं खुद उन्हीं को पुकारेंगे हम दूर से रास्ते مدینہ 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 وہ مدینہ جو کونین کا تاج ہے جس کا دیدار مومن کی معراج ہے زندگی میں خدا ہر مسلمان وہ مدینہ دکھا دے تو کیا بات ہے میرے الفت مدینے سے یوں ہی نہیں میرے آقا کا روزہ مدینے میں ہے میرے الفت مدینے سے سرکار ایک بار مجھ سے کہیں اب تیرا جینا مرنا مدینے میں ہے مدینہ مدینے سے مدینہ باتیں بھی مدینے
Because